Alhamdulillah. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب قابل احترام حاضرين جمعة معزز خواتين ملت سب سے پہلے تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے لائق و زیبا ہیں جس نے ہمیں رمضان جیسے عظیم دولت سے مالا مال کیا بعدہ درود و سلام ہو نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ اے نبی آپ نصیحت کریں آپ سمجھائیں کیونکہ مؤمنوں کو نصیحتیں بہت فائدہ پہنچاتی ہیں اللہ تعالیٰ کے اسی فرمان کے مطابق میں اس خطبہ جمعہ میں کچھ باتیں نصیحت کے طور پر میرے اور آپ کے لیے رکھنا چاہتا ہوں معزز حاضرین جس ماہ رمضان کا ہمیں انتظار تھا ماہ رمضان بھی آ گیا اور ہم میں سے ہر ایک کو اس بات کا بڑا شدید احساس ہے کہ ہم اپنے آپ کو شاید سنبھال بھی نہ پا رہے ہیں کہ رمضان کا آدھے سے زیادہ مہینہ ہمارے ہاتھ سے نکل چکا ہے آج 18واں روزہ ہے بس 12 دن یا 11 دن کی اور بات ہے پھر یہ برکتوں والا رحمتوں والا مغفرتوں والا جہنم سے آزادی والا ایک عظیم مہینہ دوبارہ ہم سے رخصت ہو جائے گا پتہ نہیں ہماری زندگیوں میں کتنی مرتبہ ہم نے اس ماہ رمضان کو دیکھا ہے پایا ہے اور کتنی مرتبہ ہم نے اس رمضان کو اپنی زندگیوں میں آ کر کے گزرتے ہوئے دیکھا ہے بالکل ویسے ہی یہ ماہ رمضان اس سال بھی اپنے آدھے سے زیادہ دن گزار چکا ہے معزز حاضرین یقیناً ہم نے ظاہری طور پر روزہ تو ضرور رکھا ہوگا صبح سے شام تک ہم نے بھوک اور پیاس برداشت کی ضرور ہے اور ہم میں سے کئی لوگوں نے الحمدللہ پابندی کے ساتھ
تراویح کی نماز بھی پڑھی ہے، اور الحمدللہ ہم میں سے اکثریت مسجدوں کو باجماعت نماز کے لیے حاضری بھی دیتی آ رہی ہے. الحمدللہ یہ اللہ کی توفیق سے ہے، اللہ کے فضل سے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان سرکش شیاطین کو جو انسانوں کو بارہا گمراہ کرتے ہیں، راہ راست سے ہٹاتے ہیں، غلط راہ پہ لگاتے ہیں، ان شیاطین کو اللہ تعالیٰ نے بند رکھا ہے. اللہ کا ہم پر احسان ہے، اور یہ اس کے اثرات ہیں کہ ہم نیکیوں کی طرف اپنی رغبت کو پاتے ہیں، ہم مسجدوں کی طرف دل اٹھتے ہوئے دیکھتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے جنت کے تمام دروازے کھلے رکھے ہیں، جہنم کے تمام دروازے بند رکھے ہیں. اس کی بھی یقیناً تاثیر ہے، اس کا بھی کوئی نہ کوئی اثر ہماری زندگیوں پر ضرور ہے کہ ہم الحمدللہ اپنے دلوں میں ایک نیکی کی طرف رغبت پاتے ہیں. معزز حاضرین، یقیناً ہم نے بھوک و پیاس برداشت کی، ہم نے قیام اللیل بھی کیا، اور ہم نے باجماعت نماز کی کسی حد تک پابندی بھی کی. یہاں پر تھوڑا سا غور کریں، اللہ تعالیٰ نے جب روزے فرض کیے تو فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ جیسے تم سے پہلے لوگوں پر روزے فرض تھے ویسے تم پر بھی فرض کیے گئے ہیں، اس یقین اور امید کے ساتھ کہ شاید کہ تمہارے دلوں میں تقویٰ پیدا ہو جائے، تمہارے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے. معزز حاضرین، اس آیت کو رکھتے ہوئے علماء کرام نے یہ لکھا ہے کہ روزے یقیناً ارکان اسلام میں سے ایک رکن ہیں، یقیناً اللہ تعالیٰ کی بڑی عظیم عبادت ہے، لیکن ان عبادتوں سے کہیں آگے بڑھ کر کے، ان عبادتوں سے کہیں آگے جا کر کے اللہ تعالیٰ ان عبادتوں کے ذریعے ہمارے دلوں میں جو تقویٰ پیدا کرانا چاہتے ہیں، ہمارے دلوں میں اللہ تعالیٰ اپنا جو ڈر پیدا کرانا چاہتے ہیں، خشیت جو پیدا کرانا چاہتے ہیں، معزز حاضرین ہمیں اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ ہم نے اپنے دل میں تقویٰ پیدا کرنے کی کہاں تک کوشش کی، ہم نے اپنے دل میں اللہ کی خشیت پیدا کرنے کی کہاں تک کوشش کی. صبح سے شام تک بھوکے پیاسے رہ جائیں، رات میں آ کر کے دوستوں کے ساتھ، ملنے جلنے والوں کے ساتھ، محلے والوں کے ساتھ ٹہر کر کے کچھ دیر عبادت کر لیں، یقیناً یہ چیزیں تقوی کے لیے مفید تو ہیں، لیکن جب تک مکمل اخلاص نہ ہو، اللہ تعالیٰ کے لیے بندہ روزہ نہ رکھا ہو، اللہ تعالیٰ ہی کی خاطر آ کر کے قیام اللیل نہ کیا ہو، تراویح نہ پڑھا ہو، تو یاد رکھیں یہ ایک عادت اور ڈیوٹی کی طرح گزر جاتے ہیں، جس طریقے سے بہت سی عبادتیں ہماری ایک ڈیوٹی کی طرح گزر جاتی ہیں، ویسے ہی یہ روزے اور قیام اللیل بھی گزر جائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سے یہ چاہتا ہے کہ ہم اللہ کا ڈر دلوں میں پیدا کریں، اللہ کا تقویٰ، اللہ کی خشیت ہمارے دلوں میں ہو. تو ذرا اپنا محاسبہ کریں، اپنا حساب کتاب لیں کہ ہم نے اپنے اندر کہاں تک تقوی کو محسوس کرنے کی کوشش کی ہے، تقویٰ پیدا کرنے کی کوشش کی ہے. اس کی تھوڑی سی جھلک آپ ایسے معلوم کر سکتے ہیں کہ ہو سکتا کسی کو بیڑی سگریٹ کی عادت ہو، ہو سکتا کسی کی زبان گندی ہو، ہو سکتا کوئی کسی غلط کام کا عادی ہو، ہو سکتا کسی کو ٹی وی کے سیریلز دیکھنے کی عادت ہو. اگر ایسا ہے کہ افطار کے بعد آپ ان عادتوں کی طرف واپس جا رہے ہیں، افطار سے سحری کے درمیان آپ وہ کام دوبارہ کر رہے ہیں جو صبح سے شام تک آپ نے چھوڑے تھے، صبح سے شام تک آپ نے جس سے احتیاط کی تھی، اگر زبان ویسی ہی گندی ہونے لگی ہے، تجارتوں میں وہی غبن ہونے لگا ہے، دھوکہ دھڑی ہونے لگی ہے، دنیا کی محبت ٹی وی کے سیریلز یا اسی طریقے سے مختلف قسم کے آج کل سوشل میڈیا کے تھرو یوٹیوب پر جتنے شارٹس ملتے ہیں یا جتنی بھی چیزیں آتی ہیں، اگر ہم افطار کرنے کے بعد سے لے کر کے سحری کے درمیان وہی عادت ہم اپنا رہے ہیں، وہی کام ہم کر رہے ہیں، تو معزز حاضرین ذرا احتیاط کریں، یہاں پر رکیں، غور کریں،
کہ اللہ تعالیٰ کو یہ ضرورت نہیں کہ آپ صبح سے شام تک بھوکے پیاسے رہیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في ان يدع طعامه وشرابه, کہ جو آدمی لغو کام کرنا نہ چھوڑے, گندی باتیں بولنا نہ چھوڑے, غلط قسم کی حرکتیں کرنا نہ چھوڑے, تو اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو کوئی ضرورت نہیں ہے, اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ اپنا کھانا پینا وہ چھوڑ کر کے بھوک پیاس کو برداشت کرے, اس کی اللہ کو کوئی حاجت نہیں ہے. معزز حاضرین, اگر افطار سے لے کر سحری تک ہمارا معاملہ وہی ہے جو عام دنوں میں ہوا کرتا تھا, جو عام دنوں میں ہم کیا کرتے تھے, وہی اخلاق ہیں, وہی عادات ہیں, وہی زبان ہے, وہی روٹین ہے, وہی طریقہ ہے, تو یاد رکھے ہم نے روزوں کے مقصد کو سمجھائی نہیں ہے. ہم نے روزوں کا مقصد سمجھا کہ صبح سے شام تک بھوکے پیاسے رہ جاؤ. اللہ کی قسم, بھوک پیاس اللہ کا مقصد نہیں ہے. قربانی کی مثال میں, قربانی کی مثال میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, لن ينال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن ينال التقوى منكم, کہ جب تم بقر عید میں قربانیاں کرتے ہو, کوئی اونٹ قربان کرے, کوئی گائے قربان کرے, کوئی بکرا قربان کرے, اللہ کے نام پہ جب تم قربان کرتے ہو تو یاد رکھو اللہ کو نہ اس کا گوشت جاتا ہے, نہ اللہ کو اس کا خون پہنچتا ہے, نہ اللہ کو اس کی کوئی حاجت اور ضرورت ہے. ولیکن ينال التقوى منكم, تمہارے دلوں میں جو تقویٰ ہے, تمہارے دلوں میں شریعت کا جو احترام ہے, اللہ سے جو محبت ہے, اللہ کے نبی کی سنتوں کی تعظیم اور اتباع کا جو جذبہ ہے, یہ اللہ تعالیٰ کو پہنچتا ہے. دلوں کی کیفیتیں اللہ تعالیٰ کو پہنچتی ہیں. تو معزز حاضرین, کیا ہم نے یہ سمجھ رکھا ہے, کیا ہم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ صرف بھوک پیاس برداشت کر لینا روزہ ہے, صرف بھوک پیاس برداشت کر لینا اللہ کی عبادت ہے؟ قسم اللہ کی, اللہ کو ہمارے بھوک پیاس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ دلوں کو بدلنا چاہتا ہے, اللہ تعالیٰ زندگیوں کو بدلنا چاہتا ہے, اللہ تعالیٰ انسان کی روٹین کو شریعت کے مطابق لانا چاہتا ہے. ایک بہترین تحفے کی شکل میں, تربیت گاہ کی شکل میں, مدرسے کی شکل میں اللہ تعالیٰ نے ماہ رمضان کا ایک عظیم مہینہ ہمیں نصیب کیا تاکہ ہم ہماری تربیت کر سکیں, اپنے نفس کا تزکیہ کر سکے, اپنے دلوں کو صاف کر سکے, اپنے دلوں کو اللہ کے دین کے قریب کر سکے, اپنے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا کر سکے, غیب میں اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے بنے. یہ مقصد ہے روزوں کا, یہ مقصد ہے روزوں کا. اللہ اس روزوں کے ذریعے ہمارے دلوں میں تقویٰ پیدا کرانا چاہتا ہے. قسم اللہ کی, میں آپ لوگوں کو اللہ کا واسطہ دے کر اس بات کی طرف دعوت دیتا ہوں کہ آپ نے جو 18 دن تقریباً گزار دیے اپنی زندگیوں پر, اپنی روٹین پر, اپنے معمول پر, اپنی زبان پر, اپنے حرکات پر, تھوڑا سا نظر ثانی کریں کہ ہم نے اپنے آپ کو کہاں تک سدھارا ہے, ہم نے اپنے آپ کو کہاں تک سدھارا ہے. معزز حاضرین, اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں, اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں. ظاہری طور پر اوپر کی لفاظی کو لے کر کے, اوپری معنی کو لے کر کے اندر کے مغز کو نہ چھوڑیں, اندر کی حقیقت کو نہ چھوڑیں جو اللہ تعالی ہم سے چاہتا ہے. معزز حاضرین, لعلکم تتقون, شاید کہ تمہارے دلوں میں تقویٰ پیدا ہو جائے. یہ روزوں کا مقصد ہے, یہ روزوں کا مقصد ہے. اس تقوی کو پیدا کرنے کی کوشش کریں اور اپنا محاسبہ کریں کہ 18 دنوں میں ہم نے اپنے آپ کو کہاں تک سدھارا ہے. اگر کسی حد تک سدھار ہمارے اندر ہے, الحمدللہ, بڑی اچھی بات ہے. اس کو اور بڑھانے کی کوشش کریں, اس کو اور سدھارنے کی کوشش کریں, اپنے آپ کو صحیح راستے پہ لگانے کی کوشش کریں. اور اگر آپ سمجھتے ہیں, اگر ہم سمجھتے ہیں کہ ان 18 دنوں میں کافی کوتاہی ہوئی ہے, کافی سستیاں ہوئی ہیں, تو اللہ کی خاطر, اللہ کی خاطر بہت کم دن باقی رہ گئے ہیں, بہت کم گھڑیاں باقی رہ گئی ہیں, بہت کم وقت باقی رہ گیا ہے. جس تیزی سے 18 دن تقریباً گزر گئے, اسی تیزی سے 11-12 دن گزر جائیں گے, 11-12 دن نکل جائیں گے اور ہمیں احساس تک بھی نہیں ہوگا, احساس تک بھی نہیں ہوگا کہ کیسے یہ عشرہ بھی نکل گیا, آخری عشرہ آ کر کے وہ بھی نکل گیا. معزز حاضرین, قبل اس کے کہ تمام چیزیں ہاتھ سے چھوٹ جائیں, اس کے بعد ہمیں احساس ہونے لگے اگر کوتاہی ہم سے ہوئی, سستی ان دنوں میں ہم سے ہوئی ہے, تو اپنے آپ کا تدارک کریں, اپنے آپ کو واپس لے کے آئیں, اپنے آپ کی سدھار کی کوشش کریں, اپنے نفس کی تربیت کی کوشش کریں. اور معزز حاضرین, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے روزوں اور قیام اللیل کے تعلق سے ایک اور بات فرمائی. فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے, من صام رمضان ایمانا واحتسابا
غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. کہ جس نے رمضان کے روزے ایمان و احتساب کے ساتھ رکھے اس کے پچھلے تمام گناہ تو دیے گئے، بخش دیے گئے. جس نے قیام اللیل تراویح کی نماز رمضان میں پابندی سے پڑھ لی اس کے پچھلے تمام گناہ بخش دیے گئے، معاف کر دیے گئے. معزز حاضرین، ہم میں سے کون یہ کہہ سکتا ہے؟ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے پوچھیں، ہم میں سے کون اس بات پر یقین کر سکتا ہے یا اسے ایک اطمینان ہو سکتا ہے کہ میرے گناہ معاف ہوئے ہوں گے؟ ان روزوں کے ذریعے میرے گناہ اللہ نے دھو دیے ہوں گے، اس قیام الليل کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے میرے گناہ معاف کر دیے ہوں گے. ہم میں سے کون اس پر اطمینان حاصل کر سکتا ہے؟ ہاں، اطمینان اور یقین نہیں ہوگا، یقینی بات ہے، اطمینان اور یقین حاصل نہیں ہو سکتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ایک مسلمان کی زندگی ڈر اور امید کے درمیان رکھی ہے. ہمیشہ ڈرتے رہنا یہ بھی غلط ہے، اللہ سے رحمتوں کی مکمل امید ہی میں رہ جانا یہ بھی غلط ہے، اللہ کے عذاب سے پکڑ سے ڈرتے بھی رہیں اور اللہ سے ثواب کی امید بھی کرتے رہیں، ان دونوں کے درمیان ایک مسلمان کی زندگی ہوتی ہے. لیکن اپنے محاسبے کے لیے، اپنے حساب و کتاب کے لیے، ہم میں سے کون ہے جو یہ کہہ سکتا ہے کہ انشاءاللہ میرے تمام گناہ بخش دیے گئے ہوں گے، میں نے ایمان و احتساب کے ساتھ روزے رکھے ہیں، میں نے ایمان و احتساب کے ساتھ قیام الليل اور تراویح کی نماز پڑھی ہے. معزز حاضرین، اس پر غور کریں، اس پر غور کریں. قیام الليل ایک بڑی عبادت ہے، روزہ ایک بڑی عبادت ہے، یہ دونوں ارکان اسلام ہیں، یہ دونوں اسلام کے عظیم رکن ہیں، اس سے کوئی انکار نہیں ہے. لیکن اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ جہاں پر ایک جگہ تقویٰ پیدا کرانا چاہتا ہے، وہیں پر اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے گناہوں کی مغفرت بھی کرانا چاہتا ہے، پچھلی زندگی کے گناہ کو دھونا بھی چاہتا ہے. معزز حاضرین، ایک توبہ یہ ہوتی ہے کہ آپ عام دعائیں کرنے کے، اللہ میرے تمام گناہوں کی مغفرت فرما، میری خطاؤں کو درگزر فرما، میں نے بڑی نافرمانیاں کی ہیں، اے اللہ تعالیٰ اسے معاف فرما، ایک عام توبہ یہ ہوتی ہے. ایک توبہ یہ ہوتی ہے کہ آپ کو اپنے گناہوں کا احساس ہو، اپنے گناہوں کو یاد کریں کہ میں نے یہ گناہ کیا، میں نے باجماعت نماز کی پابندی میں بڑی سستی کی، میں نے زکات میں بڑی کوتاہی کی، میں نے روزوں میں بڑی کوتاہی کی، میں نے اپنی بیوی بچوں کے حقوق میں بڑی کوتاہی کی، میں نے اپنے فرائض کی ادائیگی میں بڑی کوتاہی کی، میرے اندر یہ برائی ہے، میں جھوٹ کہتا ہوں، میں دھوکہ دیتا ہوں، میں غلط بات کرتا ہوں، میں فحاشی کرتا ہوں، میں غلط چیزیں دیکھتا ہوں، میں اپنے موبائل کا غلط استعمال کرتا ہوں، میری تنہائی میں مجھ سے بے شمار گناہ ہوتے ہیں. ان گناہوں کو یاد کر کر کے ہم نے کیا معافیاں مانگی؟ ان گناہوں کو یاد کر کر کے ہم نے کیا شرمندگی محسوس کی؟ توبہ کب قبول ہوتی ہے؟ توبہ اس وقت قبول ہوتی ہے جب اس کے شروط موجود ہوں. اس کے شروط میں علماء نے یہ لکھا ہے کہ جو کیا ہو اس پر ندامت ہو، اس پر افسوس ہو، شرمندگی ہو، جو کیا ہو، جو گناہ اس کی زندگی میں ہو اسے چھوڑ دیا ہو، ترک کر دیا ہو، اور جو کیا ہو اس سے اپنی اگلی زندگی میں ہمیشہ بچنے کا مکمل پختہ ارادہ کیا ہو، تب اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرتے ہیں. تب اس رمضان کے روزے ہمارے تمام گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ بنتے ہیں، ہمارے تمام گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ بنتے ہیں. یہ قیام الليل، یہ تراویح ہمارے تمام گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ بنتی ہیں. کب؟ جب ہم نے گناہوں کو یاد کیا، گناہوں پر شرمندگی ہمیں محسوس ہوئی، ہم نے وہ گناہ ترک کر دیے اور ہم نے آگے کبھی نہ کرنے کا مکمل عزم کیا، تبھی گناہ معاف ہوں گے. ورنہ یاد رکھیں، صرف شکلیات سے کچھ نہیں ہوتا، ظاہری طور پر اللہ کو دھوکہ نہیں دیا جا سکتا. معزز حاضرین، اپنے گناہوں کو یاد کر کے اللہ تعالیٰ سے اسے دھلانے کی کوشش کریں، اور یہ ہم میں سے ہر عاقل بالغ مسلمان پر فرض ہے، ہر مرد عورت پر فرض ہے کہ رمضان کے گزرنے سے پہلے اپنے گناہوں کے دھونے کی فکر کریں، اپنے گناہوں کے دھلانے کی فکر کریں، معافی کروانے کی فکر کریں. یہ ہم میں سے ہر ایک پر فرض ہے. کیا فرمایا ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے؟ منبر پہ چڑھ رہے تھے، آمین آمین آمین، تین دعاؤں پر آپ نے آمین کہی. صحابہ نے پوچھا کہ کیا دعائیں تھیں، اس میں سے ایک دعا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس رمضان سے متعلق بتائی کہ جبریل آئے تھے، جبریل نے فرمایا
کہ اللہ تعالیٰ اس کو اپنے رحمتوں سے دور کر دے جس نے ماہ رمضان پایا ہو اور اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروائی ہو، گناہوں کی معافی نہ کروا لی ہو، اپنے گناہوں کو اللہ سے معاف نہ کروا لیا ہو، اللہ تعالیٰ اسے اپنی رحمتوں سے دور کر دے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ آمین، اے اللہ جس نے رمضان پا کر کے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروائی ہو اسے اپنی رحمت سے دور کر دے۔ اللہ کے نبی جو رحمت للعالمین ہے، ان کی بد دعا ہے ان لوگوں پر جو ماہ رمضان کو پا کر کے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروا لے۔ ایک طرف تو اللہ کے نبی کہیں کہ ایمان و احتساب سے روزے رکھ لو پورے گناہ معاف ہو جائیں گے، ایمان و احتساب سے تراویح پڑھ لو پورے گناہ معاف ہو جائیں گے، اور اس کے باوجود ہمارے گناہوں کی معافی نہ ہو، ہمیں اطمینان نہ ہو، تو یاد رکھیں بہت بڑی محرومی کا ہم شکار ہونے جا رہے ہیں، بہت بڑی محرومی کا ہم شکار ہونے جا رہے ہیں۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو ذلیل کرے، اس کی ناک کو خاک آلود کرے، مٹی میں ملیا میٹ کرے جس نے رمضان پایا ہو اور اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروا لی ہو۔ 18 دن گزر گئے، ہم نے اپنے کتنے گناہ معاف کروا لیے، ہم نے کتنی اللہ سے گڑ گڑا کر کے دعائیں کی۔ دیکھیے زمانی کچھ کہہ دینا، یہ اللہ تعالیٰ کو کوئی فائدہ نہیں پہنچاتا، نہ ہمیں کوئی فائدہ پہنچائے گا۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کن دعاؤں کو قبول کرتا ہے؟ وہ دعائیں قبول ہوتی ہیں کہ جن کی زبان کے ساتھ دل لگا ہوا ہو، جن کی زبان کے ساتھ توجہ لگی ہوئی ہو، ایسی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اور اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ غافل دلوں کی دعاؤں کو قبول نہیں کرتے ہیں، غافل دلوں کی دعاؤں کو قبول نہیں کرتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، غفلت سے دعائیں کرنے کے بجائے پورے احساس اور شرمندگی کے ساتھ اور آئندہ مکمل عزم کے ساتھ اگر ہم توبہ و استغفار کریں گے تو یقین ہمارے گناہوں کی مغفرت کا ایک بہترین سامان اللہ نے رمضان میں ہمیں دے دیا ہے۔ اور اگر ہم ایسا نہ کر کے بس ایسے ہی گزر جائیں تو یاد رکھے اللہ کے نبی کی بد دعا بھی وہی ہے، اللہ کے نبی کی بد دعا بھی وہی ہے کہ جو اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروا لے اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں سے اسے دور کر دے۔ تو معزز حاضرین، احساس کے ساتھ زندگی گزارے، اس ماہ رمضان کو اپنے لیے ایک عظیم دولت نصیب تصور کریں، ایک عظیم دولت کے طور پر، عظیم نعمت کے طور پر لیں، اپنے آپ کو سدھارنے کی، اپنے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا کرنے کی کوشش کریں، اور اپنے گناہوں کو یاد کر کے اگر حقوق العباد سے متعلق کوئی چیز ہو، کسی کو کچھ آپ نے تکلیف پہنچائی ہو، کسی کو کچھ آپ نے دینا باقی ہو، کسی پر آپ نے ظلم کیا ہو، ان تمام کو یہی پہ ختم کر لیں، ان تمام کو نکال دیں، باقی اللہ کے اور آپ کے درمیان جو حقوق ہیں، اللہ غفور الرحیم ہے، اللہ معاف کرنا چاہتا ہے، اللہ معاف کرنے کو پسند کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ السلام ہی نے ہمیں یہ دعا سکھائی ہے کہ اللہ سے یہی کہہ کے دعا مانگے، اللہم انکا عفو تحب العفو فعفو عنی، اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، مجھے بھی معاف کر دے۔ تو معزز حاضرین، اپنے حقوق العباد کو ختم کرنے کے بعد حقوق اللہ ہمارے اور اللہ کے درمیان ہے، سچے دل سے توبہ کریں، سچے عزم کے ساتھ توبہ کریں کہ آئندہ وہ گناہ جن سے میں توبہ کر رہا ہوں، جن سے میں نے اللہ سے معاف گڑ گڑا کر کے معافیاں مانگی ہیں، آئندہ زندگی میں کبھی نہیں کروں گا۔ اس مکمل یقین اور عزم کے ساتھ آپ دعائیں کریں تو یہ ماہ رمضان آپ کے تمام گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ بنتا ہے۔ اسی وجہ سے رمضان آتا ہے، اسی وجہ سے رمضان کی نعمتیں ہمیں نصیب ہوتی ہیں کہ ہم اپنے دلوں کا تزکیہ کریں، اپنے نفس کو پاک کریں، اپنے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا کریں، اپنے تمام پچھلے گناہوں کو معاف کروائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آگے جو دن باقی ہیں ان دنوں میں ہمیں صحیح معنوں میں رمضان کی ان دولتوں سے مالا مال ہونے کی توفیق اللہ ہمیں نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ باقی دنوں میں ایمان و احتساب کے ساتھ خیر کے نیکیوں کے کام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین،
رمضان کے مقاصد میں سے ایک عظیم مقصد جیسا میں نے ذکر بھی کیا کہ اپنی زندگی کے روٹین کو بدلنا ہے، اپنی زندگی کی معمولات میں ہمیں تبدیلیاں لانی ہیں، برائیوں سے بھلائیوں کی طرف، غلط کاموں سے نیک کاموں کی طرف ہمیں پلٹ کر کے آنا ہے۔ اس مقصد کو جب تک ہم اپنی زندگی میں حاصل نہ کر پائیں، اس رمضان سے نہ لے پائیں، تو یاد رکھیں اس رمضان کے امتحان میں، جہاں پر اللہ تعالیٰ کی رمضان یہ نعمت ہے، وہی پر ایک امتحان ہے، وہی پر ایک امتحان ہے کہ اس میں آپ پاس ہوتے ہیں کہ ناکام ہوتے ہیں، اس میں آپ اللہ تعالیٰ نے جو مقاصد دینا چاہیں اس کو حاصل کر پاتے ہیں یا اس سے محروم رہ جاتے ہیں، یہ امتحان ہے۔ تو اس امتحان میں ہم کہاں تک کامیاب ہو پاتے ہیں، اپنی زندگیوں کو کہاں تک ہم صحیح راستے پہ لگا پاتے ہیں، اس کی فکر کریں۔ فکر صرف اس کی نہ ہو کہ صبح سے شام تک بھوک پیاس برداشت کر لیں، فکر صرف اس کی نہ ہو کہ ہم آ کر کے لوگوں کے ساتھ تراویح کی نماز پڑھ لیں یا باجماعت نماز ادا کر لیں۔ یقیناً تینوں فرض ہیں، تینوں کرنے چاہیے، تینوں اللہ تعالیٰ کو مطلوب ہے، تینوں ثواب کے کام ہیں، لیکن اس سے کچھ اور آگے کچھ اور ہے، اس سے کچھ اور آگے اللہ نے کچھ اور رکھا ہے، اس کو حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ معزز حاضرین، بس ایک یا دو دن کی بات ہے، آج 19ویں رات ہے، کل 20ویں رات ہوگی، اس کے بعد آخری عشرہ داخل ہونے والا ہے جو آپ کی زندگی کا سب سے افضل عشرہ ہے، آپ کی زندگی کے سب سے افضل دن ہیں، آپ کی زندگی کی سب سے افضل راتیں ہیں۔ اس سے بہتر کوئی اور راتیں نہیں ہو سکتی، اس سے بہتر کوئی اور دن نہیں ہو سکتے، اتنے عظیم دن آنے والے ہیں۔ تیاری کریں کہ ان دنوں میں ہمیں کیا کرنا ہے، ان راتوں میں ہمیں کیا کرنا ہے۔ ہو سکتا ہے اگر میں راتوں میں صحیح معنوں میں عبادت کر لے تو یہ ایک رات کی اس میں جو اللہ نے عبادت رکھی ہے، شب قدر جس کو اللہ نے بنایا ہے، ان 10 میں انشاءاللہ تعالی ایک رات یقینی طور پر شب قدر ہوگی، یقینی طور پر شب قدر ہوگی ان 10 راتوں میں ایک رات۔ تو معزز حاضرین، اگر وہ ایک رات ہمیں نصیب ہو جائے تو ہماری عمر سے زیادہ کہیں بڑھ کر ہے، ہماری پوری عمر کی عبادتوں سے کہیں زیادہ وہ بڑھ کر ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لیلۃ القدر خیر من الف شهر، کہ شب قدر یہ 1000 مہینوں کی راتوں سے کہیں زیادہ افضل، کہیں زیادہ بہتر ہے۔ اتنا عظیم تحفہ ہمیں ملنے والا ہے، یہ ایسے ہی نہیں مل جائے گا، یہ ایسے ہی آپ کی جھولی میں نہیں آ جائے گا، محنت کرنی پڑے گی، رات جاگنا پڑے گا، اپنے آپ میں ایمان و احتساب کی کیفیت پیدا کرنی پڑے گی، اپنے روٹین کو کچھ ترتیب میں لانا پڑے گا، اس میں کچھ چینجز لانے پڑیں گے تاکہ رات کا ایک اچھا حصہ آپ عبادت میں گزار سکیں، رات کا ایک اچھا حصہ آپ اللہ سے مناجات میں، اللہ سے دعا کرنے میں، گڑگڑانے میں گزار سکیں۔ جب تک یہ ترتیب نہیں کریں گے، قسم اللہ کی اے مسلمان دوستو، یاد رکھیں یہ دن بھی ویسے ہی نکل جائیں گے جیسے کئی رمضان ہماری زندگیوں سے نکلے، جیسے 18 دن ہماری ہاتھوں سے ایسے نکل گئے، بالکل یہ 12 دن بھی ویسے ہی نکل جائیں گے۔ معزز حاضرین، آخری عشرے کی اہمیت کو سمجھیں۔ آپ کے اپنے نبی، ہمارے اپنے نبی محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی مثال کو لیں، اللہ کے نبی کی مثال سب سے اونچی مثال ہے۔ اللہ کے نبی نے اپنی زندگی میں اس آخری عشرے کو مکمل طور پر اس مسجد میں گزارا، مسجد میں اعتکاف کے لیے بیٹھ جاتے، مکمل 10 دن اللہ کے لیے لگا دیتے، اور اللہ تعالیٰ نے جو ذمہ داریاں اللہ کے نبی کو عطا کی تھی، امت کے کسی فرد کو، مالدار سے مالدار ترین انسان کو، بیمار سے بیمار ترین شخص کو، چاہے جو کیوں نہ ہو، اتنی مصروفیتیں جتنی اللہ کے نبی کو تھی اتنی کسی کو نہ تھی اور نہ کبھی ہو سکتی ہیں۔ ان تمام مصروفیتوں کو چھوڑ کر کے اپنے نفس کی تزکیے کی خاطر، اللہ سے قرب کی خاطر، اپنے گناہوں کی مغفرت کی خاطر، اپنے دلوں میں تقویٰ پیدا کرانے کی خاطر، اور ایسے کئی مقاصد سے اللہ کے نبی مکمل 10 دن اعتکاف میں گزار دیتے، یہ اللہ کہ ہمارے اپنے، ہمارے آپ کے نبی کی سنت ہے۔ تو اس آخری عشرے کو جو آنے والا ہے، ہم نے کیا تیاری کی ہے، ہم نے کتنا وقت اللہ کو دینا ہے، ہم اللہ کو کیا دے سکتے ہیں، کتنا وقت اللہ کے لگا سکتے ہیں۔ معزز حاضرین، آج لگا دیں گے کل فائدے میں رہیں گے، آج گنوا دیں گے کل روئیں گے، کل افسوس کریں گے۔ اللہ تعالیٰ کل کی تمام رنجشوں سے، کل کی تمام تکلیفوں سے اللہ ہمیں محفوظ رکھے۔ اللہ نے جو نعمتیں ہمیں عطا کی ہیں اس رمضان کی، اللہ تعالیٰ اس رمضان کی نعمتوں سے ہمیں مستفید ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ روزوں
صوم اور قیام اللیل و تراویح سے آگے بڑھ کر کے اپنے دلوں میں جو تقویٰ ہمیں پیدا کرانا ہے، اپنی زندگیوں کو جو ہمیں سدھارنا ہے، اپنے گناہوں کی اللہ سے جو ہمیں مغفرت کروانی ہے، اس طرف ہمیں زیادہ سے زیادہ دھیان دے کر کے ان مقاصد کو بھی حاصل کرنے کی اللہ تعالی ہمیں توفیق نصیب فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. معزز حاضرین، اللہ کے نبی تو اس آخری عشرے میں پورے دنیا سے کٹ جاتے تھے، بیوی بچوں سے کٹ جاتے تھے، جا کر کے اللہ کے لیے لگ جاتے، تو کم از کم اتنا ضرور کریں کہ ہم ان آخری 10 دنوں میں جہاں تک ممکن ہو سکے، جتنی آپ کی طاقت ہے، لوگوں سے کٹیں، مصروفیتوں سے کٹیں، اور سب سے پہلے اپنے آپ کو اس موبائل سے کاٹیں، اپنے آپ کو ان تمام سے دور کر کے کچھ گھنٹے سے ہی دن اور رات کے، خاص طور پر رات کے نکال کے اللہ کے لیے لگائیں. جو نبی اپنا مکمل زندگی کے 10 دن سالانہ رمضان میں لگایا کرتا تھا، اس نبی کی امت کچھ گھنٹے اللہ کے لیے نہیں لگا سکتی، اپنے دوستوں سے نہیں کر سکتی، رشتہ داروں سے نہیں کر سکتی. افطار کی پارٹیاں ہوں، مختلف مجلسیں ہوں، یہاں وہاں آنا جانا ہو، ایک دوسرے کی زیارتیں ہوں، ان تمام کو ترک کر دیں، ان تمام کو چھوڑ دیں، 10 دن اللہ کے لیے لگا دیں. اگر آپ کی طاقت نہیں ہے اعتکاف 10 دن بیٹھنے کی، تو کم از کم اپنے علاقات کو، اپنے تعلقات کو، اپنی مصروفیتوں کو تمام کو کاٹ کر کے، مختصر کر کے، اپنا باقی پورے کا پورا وقت جتنا آپ لگا سکتے ہوں اللہ کے لگا کے دیکھیں، اس کے اثرات زندگی میں محسوس ہوں گے، اس کے اثرات زندگی میں محسوس ہوں گے. اللہ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. ان اللہ وملائکته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الاربعه ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابه اجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا اكرم الاكرمين. ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون.